yajidu baladan wa la yasturu ihtilam. Qala yaghtasil wa nirujli annahu yara yah muhtaliman wa la yajidu baladan. Qala la ghusla lak. Anu mislain halil imrati iza ra'a zalik ghuslun. Qala nam anisau shiqaiqul rijal. Aisha رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال کیا گیا کہ ایک آدمی رات کو صبح اٹھتا ہے تو تری دیکھتا ہے, اپنے کپڑوں پر جو ہے تری لگی نم کپڑے دیکھ رہا ہے, لیکن اس کو یاد نہیں کہ احتلام ہوا, اسے یاد نہیں, اس کو خواب میں مباشرت کرنا اس کو یاد نہیں ہے, لیکن کپڑوں میں تری ہے, کیا کرے, تو آپ نے اس کو غسل کرنا چاہیے. پھر اور سوال کیا, اللہ کے رسول ایک آدمی تو ایسا دکھ رہا ہے کہ وہ خواب میں اس نے مباشرت کی ہے لیکن کچھ بھی تری نہیں, اس پر کوئی غسل نہیں. ام سلیم حضرت انس رضی اللہ عنہ والے پوچھتے ہیں, اللہ کے رسول کیا عورتوں کو بھی جو ہے اگر وہ تری دیکھے تو غسل ہے؟ ہاں کیوں نہیں, عورتیں بھی مردوں کا ہی حصہ ہیں, عورتیں بھی مردوں کا حصہ ہیں. تو پہلی حدیث میں وہ بات ہمارے سامنے آ رہی ہے کہ جو ہے آدمی اگر سکر اٹھا ہے یا عورت سکر اٹھی ہے اور کپڑوں پر یا بستر پر اس کے جسم پر نمی ہے تو اس کو غسل کرنا فرض, چاہے اس کو یاد ہو کہ نہ ہو, خواب میں مباشرت کا ہونا یا نہ ہونا وہ جو ہے امیٹیریل, کپڑوں پر نمی ہے تو اس کو غسل کرنا چاہیے.